خوشاب سے میں ہوں سعید صدو محکمہ زراعت ضلع خوشاب کے زیر انتظام کسانوں کو حکومت پنجاب کے 100 ارب کے ریلیف پیکج کے حوالے سے آگاہی دینے کے لیے ایک سیمینار فاطمہ جناح ہال میں منعقد ہوا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ضلع خوشاب کے منتخب اراکین اسمبلی ایم این اے عزیر خان ملک جاوید اوان اور ملک کرم الہی بندیال نے کہا کہ حکومت پنجاب کا کسان کی فلاح و بہبود کے لیے بنایا گیا پیکج زراعت کے شعبہ میں انقلاب برپا کر دے گا اور اس کا براہ راست فائدہ کسان کو ہوگا اس موقع پر چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی خوراک و زراعت ملک شاکر بشیر اوان نے کہا کہ میرا حلقہ ضلع خوشاب کا زیادہ بارانی علاقہ ہے تو میری یہ وزیراعظم صاحب سے بھی وزیراعظم صاحب سے ان سے ریکویسٹ ہوگی کہ اس زرعی پیکج میں جو ہمارے بارانی علاقے کے جو ذمہ دار اور کاشتکار ہیں ان کا بھی خیال رکھا جائے ڈی سی او کنزہ مرتضیٰ اور ای ڈی او زراعت یوسف چہل نے کسانوں سے اپنے خطاب میں کہا کہ حکومت پنجاب کے کسان پیکج سے صوبہ کے 4,50,000 کسان مستفیض ہوں گے بلا سود قرضے سستی کھادیں اور آسان شرائط پر زرعی آلات کی فراہمی سے پنجاب کا کسان خوشحال ہوگا کسان کی خوشحالی ہی معیشت میں بہتری لا سکتی ہے